دلوں سے غم مٹاتا محمد ایسا ہے، دلوں سے غم مٹاتا محمد ایسا، دلوں سے غم مٹاتا محمد نام کیسا ہے؟ آپ بتائیں کیسا ہے محمد نام کیسا ہے؟ محمد نام ایسا ہے، محمد نام ایسا ہے، پکارو یا رسول اللہ، پکارو یا رسول اللہ، پکارو یا رسول اللہ، پکارو محمد نام اچھا ہے تو یا رسول اللہ پکارنے میں کیا شرم آ رہا ہے؟ بلند آواز سے مل کر پکارو یا رسول اللہ، پکارو یا رسول اللہ، سب نے مل کر بلند آواز سے پکارو یا رسول اللہ، پکارو یا رسول اللہ، پکارو یا رسول اللہ، پکارو یا رسول اللہ، اتنی بلند آواز میں کہ گونج تو پڑ جائے، کم سے کم اتنے بہت سارے ہیں، تھوڑا خیال کیجیے بلند آواز سے پکارو یا Yeah.